बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब एजाज मलिक साहब, AVM patron of the Alpine Club, Abu Zafar Sadiq साहब, president of Alpine Club, ladies and gentlemen, ये होनहार लोग हमारे, आप सबको अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले मैं ताख़ीर से आने की माज़रत कर लूँ। शायद पिछले 5 साल के अंदर ये दूसरा मौका है कि मैं कहीं मुझे 5 मिनट से ज़्यादा या 2 मिनट से ज़्यादा ताख़ीर हुई है, तो आपसे माज़रत। आपका वक्त कीमती है, मैं किसी बहुत अहम अर्जेंट काम आ गया था, उसमें लग गया। मेरा ये जो आपने माउंटेनियरिंग और स्पोर्ट्स के एतबार से, माउंटेन स्पोर्ट्स के एतबार से गुफ्तगू की है, इट हैज़ बीन वेरी डियर टू माई हार्ट। जितना पैसा मैं साल भर में कमाता था, तो अपने बीवी बच्चों को लेकर मैं इन्हीं जगहों पे जाता था। तो लोग मुझसे कहते थे कि ये क्या तुम्हारा तरीक़ा है कि 11 महीने तुम कमाते हो। ये 70s की, लेट 70s की बात है, 80s की बात है। और जो 11 महीने कमाते हो, 1 साल वो कमाई रोकते हो, और जो जमा किया हुआ होता है वो सब खर्च करके आ जाते हो। मगर इतना प्लेजर है इस बात का मुझे आज तक, मैं समझता हूँ कि ये हर महीना जो हम बच्चों के साथ सफ़र करते थे, इसमें बच्चों की तरबियत और इसमें खूबसूरत नज़ारे और वो खूबसूरत माहौल, ये इसका कोई नेमुल बदल ज़िंदगी में नहीं है। आदमी रोज़ी कमाता है इसलिए कि बच्चों को तालीम मिल जाए, सेहत का अहतमाम हो जाए, कुछ घर बार बना ले, मगर ज़िंदगी के अंदर मुकम्मल ज़िंदगी तो जब ही होती है जब अपने शौक़ भी साथ साथ पूरा करे। तो मैं उन खुशकिस्मत लोगों में से हूँ जो अपनी जमा पूंजी सारी खर्च कर देता था। उन खुशकिस्मत लोगों में से हूँ कि जितना मैं अफोर्ड कर सकता था उतना मैं कर लेता था। आज भी टूरिज़म के हवाले से स्कीइंग का शौक़ मुझे रहा, बाहर भी किया। और आपने जो बात की एनवायरनमेंट की, इसकी मुझे बड़ा ख़्याल है कि हमारे यहाँ टूरिज़म डेवलपमेंट हो, एनवायरनमेंट के साथ हो। मुझे याद है जब मैं योसेमिटी गया, जब मैं अमेरिका में रहता था तो घूमने गया, तो वहाँ उसका परमिट ये था कि 4000 लोग से ज़्यादा हफ्ते में वहाँ कैंप नहीं कर सकते। तो वो परमिट के एतबार से उसको मैनेज कर लिया। मगर आप जानते हैं कि यहाँ पर डोमेस्टिक टूरिज़म भी बड़ा अहम है। उसको कर्टेल करने के साथ साथ कभी कभी डेवलपमेंट और होटलिंग इस अंदाज से ख़राब हो जाती है कि वहाँ के व्यू भी ख़त्म हो जाता है, वहाँ पर हर एतबार से वो खूबसूरती ख़त्म हो जाती है। एंड मरी इज़ अ गुड एग्जाम्पल। मरी जिन लोगों ने आज से 20 साल पहले देखा था और आज देखा था, तो कंक्रीट ज़्यादा हो गया और उसकी ब्यूटी कम हो गई। इन चीज़ों का ख्याल रखना ज़रूरी है, लिहाजा मज़ीद प्लेसेस बनाई जाए टूरिज़म की, ताकि ये प्रेशर कुछ जगहों से हट कर और जगहों पर जाए। और जो टूरिज़म के अंदर जो कैफियत हुई थी, आप जानते हैं कितनी जानों का नुकसान हुआ स्नोफॉल के एतबार से, उसको भी हैंडल करें। तो लिहाजा जब टूरिज़म की डेवलपमेंट की बात की जाती है, तो सिर्फ यही नहीं कि टूरिस्ट पहुंच जाए और पब्लिसाइज़ कर दो। अच्छा, ये पब्लिसिटी मैच करनी चाहिए फैसिलिटीज़ के साथ। अच्छा, आप पब्लिसिटी करें तो जो रगिड टूरिस्ट है वो तो जैसा भी हाल होगा पहुंच जाएगा, वो कैंप आउट करेगा, ख़राब होटल में ठहर जाएगा, उसने रात को सोना है जिस अंदाज से हैंडल कर ले। मगर जो बल्क टूरिस्ट है वो रगिड टूरिस्ट नहीं है, वो प्राइवेट टूरिस्ट है। वो चाहता ये है कि आजकल के ज़माने में टाइम आप सबका इतना कीमती हो गया, वो चाहता है कि जैसे ही वो घर से निकले वो स्पॉट पर पहुंच जाए, है ना। वो रास्ते के सफ़र का भी इतना शौकीन नहीं है। तो लिहाजा हम ये समझते हैं कि एक तो एयर ट्रैवल के एतबार से आसानी पैदा होनी चाहिए, और गिलगित का जो रनवे है वो शॉर्ट है, बट देर आर प्रपोजल, स्टडीज़ हैव बीन डन। एविएशन मिनिस्ट्री के नीचे स्टडीज़ भी हुई कि उस रनवे को एक्सटेंड करने का इम्कान नहीं है, क्योंकि वो फिर पहाड़ के इतने करीब चला जाता है कि जो अगर प्लेन लैंड ना कर सके, और AVM साहब यहाँ मौजूद हैं, वो ज़्यादा इन टेक्निकलिटी से वाकिफ़ हैं, कि लैंड ना कर सके तो टेक ऑफ बड़ा स्टीप हो जाता है वहाँ पर। तो गिलगित के ऑप्शंस, अब मुझे याद नहीं, 2 ऑप्शंस डाउन स्ट्रीम और एक अप स्ट्रीम सुल्तानाबाद शायद वहाँ पर भी देखा गया और डाउन स्ट्रीम भी देखा गया। तो गिलगित के रनवे के लिए 2 ऑप्शंस, ताकि बड़े प्लेन्स वहाँ जा सकें। स्कर्दू में बड़े प्लेन्स जा सकते हैं। और आप ये देख लीजिए कि लिहाजा एक तो ट्रांसपोर्ट यानी पहुँचना, सड़कों का इम्प्रूवमेंट होना। 8-8 घंटे का ट्रैफिक जैम मैं तो नहीं गुजरा, मगर मेरे होते हुए गुजरा तो उन्होंने कहा जी सदर साहब जिम्मेदार हैं।
صدر صاحب سے اس 8 گھنٹے کے ٹریفک جام کا کوئی تعلق نہیں تھا، مگر یہ کہ اس سے کہیں دور تھا میں، مگر یہ کہ 8 گھنٹے کے ٹریفک جیمز کے اندر لوگ بھی پریشان ہوتے ہیں، فیول کاسٹ بھی آتی ہے بے انتہا، فیول اویلیبلٹی کا بھی پرابلم بن جاتا ہے کبھی کبھی. تو موبائل پیٹرول سٹیشنز کے اعتبار سے بھی اوگرا اس معاملے بھی سوچ رہا ہے کہ موبائل پیٹرول سٹیشنز ایسی جگہوں پر پہنچا دیے جائیں جہاں پیٹرول اویلیبل نہ ہو. تو ٹریکنگ بہت، یعنی آپ نے خود دکھائی تصویر ابو ظفر صاحب کہ یہاں کبھی کبھی سینکڑوں لوگ مرگلہ پر جاتے ہیں، اور اتفاق ہے کچھ کانشیسنس کریٹ کر لی ہے تاکہ وہاں پر اتنا کوڑا نہیں پھینکا جاتا جتنا پہلے جاتا تھا. تو دیر از اے چینج کہ لوگوں کو مینیج کر لیا جائے. آپ جانتے ہیں کہ جو پولیوشن ایوریسٹ کے راستوں میں بھی ہوئی ہے تو دنیا اس کی کانشیس ہے کہ جو چیز ہر چیز راستے میں پھینک دی جاتی ہے. بلکہ میں ڈینٹسٹری کے اعتبار سے آپ کو بتاؤں کہ جب میں پریزیڈنٹ تھا پاکستان ڈینٹل ایسوسیشن کا سن 2000 میں، یا ایشیا فیڈریشن کا پریزیڈنٹ تھا، تو ایک مرتبہ میں نیپال گیا کسی لیکچر سیریز دینے کے لیے. تو وہاں پر عجیب سی بات ایک سمجھ میں آئی. لوگوں نے کہا کہ جی یہ ایک ایریا ہے جہاں پر دانتوں کا کیڑا بہت لگتا ہے بچوں کو، کیریز. اچھا کیوں؟ کیونکہ جو فارن ٹورسٹ آتے تھے وہ راستہ گزرتے ہوئے بچوں کو ٹافیز دیتے تھے. اب جب بچے ٹافیز کے شوقین ہو گئے تو دکانوں نے بھی ٹافیز رکھنی شروع کر دی. تو نیپال میں باقی کہیں کیریز نہیں ہوتا تھا، اس راستے میں ہوتا تھا. تو دس واز میں کہتا ہوں یہ بھی ایک پولیوشن ہے کہ جب ٹورسٹ آ کر ایسے کام کرے. باہر صورت اٹس اے پلیجر. ماشاء اللہ پاکستان ایئر فورس نلتر کو بڑی اچھی طرح سے مینیج کرتی ہے. پاکستان ایئر فورس انکریج کرتی ہے. ہر سال وہاں پر ایک نہ ایک ہوتا تھا. پچھلے ایک مرتبہ، خیر اس بات کو چھوڑیں، تو اسکیئنگ کے لیے مالم جبہ، نلتر اور کچھ اور ایریاز بھی. یہ ہر اعتبار سے ٹورسٹ تو بالکل ہی بے چین ہوتا ہے نا. میں نے وہ زپ لائن کی جس کا 1 مہینے بعد وہ جو ٹوٹ گئی اور بندہ شہید ہو گیا وہاں پر. تو وہ زپ لائن میں نے کی. مجھے سب لوگوں نے روکا. میں نے کہا یار جب پبلکلی کھلی ہوئی ہے تو پریزیڈنٹ ہو یا پریزیڈنٹ نہ ہو میرے لیے بھی کھلی ہوئی ہے. تو وہ اس کے 1 سال بعد. تو یہ سیکیورٹیز کے حوالے سے اس چیز کا ضرور اہتمام کرنا چاہیے. مگر کچھ اور بھی میں نے دیکھا. فیری میڈوز، میں مثال دیتا ہوں آپ کو. فیری میڈوز کم رہ گیا، وہاں ہوٹل زیادہ بن گئے ہیں. تو یہ مینجمنٹ جو ہے نا یہ بہت عجیب سی ہے. وہ میڈو ختم ہو گیا، وہ صرف وہاں ننگا پربت بہت چھوٹا سا رہ گیا. پھر صرف وہاں ننگا پربت کا ویو ضرور وہاں سے نظر آ جاتا ہے. دیٹ واز اے بیوٹیفل پلیس کہ وہاں سے ننگا، جب اسکائی کلیئر ہو. گلیشیئرس کے اعتبار سے انوائرمنٹ بدل رہا ہے. جیلاب جس کو گلیشیئر میلٹنگ کی وجہ سے کیفیات ہیں اور ایکسیڈنٹس ہو رہے ہیں، تو اس کا بھی کہا یہ جا رہا ہے کہ پاکستان کے اندر سب سے زیادہ ہوں گے. تو اس کے لیے ہمیں انوائرمنٹلی پریپیئرڈ رہنا چاہیے. تو میں جب ہنزا گیا تو ہنزا کے اندر بڑی خوبصورت جگہ. دیکھو ہنزا ویلی ایک آئیکونک انداز سے ایک ایسی جگہ ہے جس کو میں سمجھتا ہوں پاکستان ان چیزوں سے سیکھ سکتا ہے. کیا سیکھ سکتا ہے؟ دیکھیں ہم نے کووڈ کا جس انداز سے مقابلہ کیا، ایک اچھی مثال ہے جہاں پاکستان کے اندر ہم سینہ کو بھی کرتے ہیں کہ جی یہ ہم نہیں کر سکے، یہ ہم نہیں کر سکے، یہ ہم نہیں کر سکے. تو کووڈ ایک اچھی مثال ہے جس کے اندر یو رینکڈ اباؤٹ 5th ان دا ورلڈ کہ آپ نے مینجمنٹ اس کا اچھا کیا. اور پڑوسی ملک انڈیا کے مقابلے میں جہاں لاکھوں لوگ اس میں مارے گئے، پاکستان کے اندر بہت کم اموات ہوئیں. 4 چیزیں تھیں جو پاکستان کو ہر چیز میں فٹ کرنے کے اعتبار سے سیکھنی چاہیے. وہ 4 چیزیں کیا تھیں کہ ایک تو ہم نے یہ طے کیا، دیکھو اللہ برکت ڈالتا ہے کسی بنیاد پر، ایسے ہی نہیں ہے. وہ بنیاد یہ تھی کہ ہم نے یہ طے کیا، اس حکومت نے یہ طے کیا کہ جی پورا ٹوٹل بلاک نہیں کریں گے ملک کو، کیونکہ یہاں لوگ بے روزگار اسی میں ہلاک ہو جائیں گے، روزگار ختم ہو جائے گا. تو ٹوٹل بلاک نہیں کریں گے مگر آئسولیٹڈ جگہوں پر کام کرتے رہیں گے. آپ کا تجربہ پولیو کے دوران تھا کہ آئسولیٹڈ جگہوں پر آپ پولیو کی ویکسینیشن کرتے ہیں. آپ نے اس ڈیٹے سے کام کیا. پھر آپ نے ایک ایجنسی بنا دی جس کے اندر سب لوگ روزانہ ملتے تھے. اور اس میں دیکھو کوآپریشن، بڑی اہم بات آپ سے کر رہا ہوں. فوج، سویلین، مولوی حضرات اور عوام اور میڈیا، سب نے مل کر کوآپریٹ کیا. دیکھو جب کوآپریٹ کرو گے نا تو برکت آتی ہے نا. جب مل کر کام کیا جائے، یہ ماحول نہیں جو آج کل نفرت کا ماحول بنا ہوا ہے.
آپ نے مل کر کام کیا اور کووڈ میں لاکھوں جانیں آپ نے بچا لی. مسجدیں کھلی رہیں, لوگوں نے تانا دیا کہ حرمین شریفین بند ہیں, تم کون سے اتنے بڑے مسلمان ہو گئے کہ تم نے مسجدیں کھولی رکھی. 3 کام کیے, لوگوں کو آگاہ کیا کہ فاصلہ رکھو, ماسک پہنو اور ہاتھ دھو, اینڈ وی مینیجڈ اٹ.